آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس کے دوران ملک کی سلامتی اور استحکام کے امور پر غور کیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس میں جیو سٹریٹیجک اور ملک میں جاری آپریشن رد الفساد کے تحت استحکام آپریشنز کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں کامیاب انسداد دہشت گردی آپریشن سے حاصل ہونے والے امن و استحکام کو برقرار رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ آرمی چیف نے چین کے اپنے انتہائی کامیاب دورے سے متعلق بھی شرکا کو آگاہ کیا۔